اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، شیطان انسان کے اندر دوڑتا ہے جیسے خون دوڑتا ہے، خون ہے نا، خون جو رگوں میں دوڑ رہا ہے، ہاں اگر کٹ ہو جائے تو کیا ہوگا، خون نکلے گا نا، اندر خون دوڑ رہا ہے کہ نہیں دوڑ رہا ہے، کبھی دیکھا آپ نے کہ نہیں؟ دیکھا ہے. نہیں دیکھا آپ نے خون؟ کبھی خون نہیں نکلا؟ دیکھیے تو کٹ ہوتا ہے تو کیا نکلتا ہے؟ خون نکلے گا. اب خون نکلے گا تو خون دوڑ رہا ہے نا آپ کی باڈی میں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا شیطان بھی اسی طرح باڈی میں دوڑتا ہے، ہاں، اور کہا خشیت ان یلقا من انفسکم الشیئا، مجھے ڈر تھا کہ تمہارے اندر کوئی چیز شیطان ڈال دے گا، کوئی خیال ڈال دے گا. تو شیطان پوری باڈی میں دوڑ سکتا ہے اور سینے میں خیال ڈال سکتا ہے، شیطان خیال ڈال سکتا ہے، لیکن وہ خیال پہ فورس کر سکتا ہے، زبردستی کرتا ہے. یوسف، تمہارے سینے میں شیطان ایک وسوسہ ڈال سکتا ہے، وہ تو دیا ہوا ہے قرآن میں، ہاں، سوہا تمہارے سینے میں شیطان ایک خیال ڈال سکتا ہے، یہ تو دیا ہے قرآن میں، لیکن کیا آپ کو فورس کر سکتا ہے یوسف کا ہاتھ اوپر کر کے یہ پنچ مارو سفیان کو، یہ کر سکتا ہے؟ نہیں. اس کا ہاتھ اٹھا سکتا ہے، اٹھا کر کے پنچ کرا سکتا ہے؟ نہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ نا وہ بات عام طور پر ویسا نہیں ہو سکتا، ہاں، کیوں؟ کیوں؟ کیونکہ ہمارا امتحان چل رہا ہے، اگر کوئی فورس کرے نا، ہاں، تو اللہ تعالیٰ نے وہ گناہ معاف کیا ہے، وہ گناہ ہی نہیں ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے تین چیزیں معاف کی ہیں، الخطا، خطا یعنی بائی مسٹیک کچھ ہو جائے، کوئی چیز ہوتی ہے نا جو ہم بائی مسٹیک کر لیتے ہیں، ہاں، کوئی غلطی ہو، بائی مسٹیک ہو، تو اللہ تعالیٰ نے معاف کیا ہے. والنسیان، جو بھول جائیں، جیسے آپ روزے میں ہیں، بھول گئے کہ آپ روزہ رکھیں اور پانی پی لیے، تو روزہ ٹوٹتا ہے؟ نہیں ٹوٹتا ہے. معلوم ہے آپ کو؟ ایک بار میں نے بھی ایسی کی تھی. اوکے، جان بوجھ کے تو نہیں کیے تھے نا. خطا، کوئی مسٹیک ہو جائے، غلطی. نسیان یعنی کوئی چیز بھول گئے. ومستقرہ علی، اور جو تم پہ زبردستی کیا جائے، جو تم پہ زبردستی، کوئی آپ کے سر کے اوپر دان رکھے اب بولے کہ کہو کچھ بری بات بولو، ہاں، بولے نہیں تو میں مار دوں گا، اور اگر آپ نے بول دیے تو کیا ہوگا، گناہ ہے؟ نہیں ہے. گناہ ہے؟ نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو چیز فورس ہے وہ معاف کیا ہے. تو ہم کیا دیکھ رہے ہیں، شیطان اگر آپ کے ہاتھ کو پکڑ کر کے غلط کام کرا بھی لے تو گناہ ہوگا؟ نہیں ہوگا. اور شیطان کو بھی معلوم ہے، تو شیطان کیا کرتا ہے، وسوسہ ڈالتا ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.